السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ شبہات کا ازالہ پیج کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن دبائیں سب سے پہلے ویڈیو دیکھنے کے لیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ قسط نمبر 660، مشورے کی اہمیت، حصہ دوم، امیر اور اس کا حکم، دعوتی کام اور اس کا اسلوب۔ الحمدللہ وحدہ والصلاۃ والسلام علی من لا نبی بعدہ، اما بعد۔ مشورے کی اہمیت، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بیان ہے کہ میں نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ مشورہ کرنے والا کسی کو نہیں پایا، یعنی آپ ہر قابل غور معاملے میں اپنے صحابہ سے مشورہ کر کے ہی کوئی فیصلہ فرماتے۔ مثلاً جنگ بدر سے فراغت ہو چکی تو آپ نے اسیران بدر کے بارے میں صحابہ کرام سے مشورہ فرمایا کو انہیں معاوضہ لے کر رہا کر دیا جائے یا قتل کیا جائے۔ غزوہ احد کے بارے میں مشورہ کیا کہ مدینہ شہر کے اندر رہ کر مدافعت کی جائے یا شہر سے باہر نکل کر۔ عام طور سے صحابہ کرام کی رائے باہر نکلنے کی تھی تو آپ نے اسے قبول فرما لیا۔ غزوہ خندق میں ایک خاص معاہدے پر صلح کرنے کا معاملہ درپیش ہوا تو حضرت سعد ابن معاذ اور حضرت سعد ابن عبادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہما نے اس معاملے کو مناسب نہیں سمجھا، اس لیے ان دونوں نے اختلاف کیا۔ آپ نے ان دونوں کی رائے قبول کر لی۔ حدیبیہ کے ایک معاملے میں مشورہ لیا تو حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی رائے پر فیصلہ فرمایا۔ واقعہ افق میں صحابہ کرام سے مشورہ لیا۔ اسی طرح اذان کی بابت بھی صحابہ سے مشورہ کیا کہ نماز کی اطلاع دینے کے لیے کیا طریقہ اختیار کرنا چاہیے۔ اس طرح کی بے شمار مثالیں ہیں جن سے معلوم ہوتا ہے کہ جن امور میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے کسی حکمت کی بنا پر کسی خاص جانب رہنمائی نہ کی جاتی، ان میں صحابہ کرام سے آپ مشورہ فرماتے۔ قرآن اور سنت کی تعلیمات سے یہ حقیقت واضح ہوتی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نہ صرف یہ کہ اہم امور اور معاملات میں صحابہ کرام سے مشورہ لیتے بلکہ ان پر عمل بھی فرماتے تھے۔ آپ کے بعد جب صحابہ کرام کا دور آیا تو ان کے سامنے ایک طرف تو آپ کا اسوہ حسنہ تھا اور دوسری طرف قرآن اور حدیث، دونوں میں نہایت واضح ہدایات خود صحابہ کو دی گئی تھی کہ وہ کس اساس پر اپنا سیاسی نظام قائم کرے اور اس میں قانون سازی کا طریقہ کیا ہو۔ اس سلسلے میں قرآن مجید میں اصولی ہدایت یہ دی گئی ہے اور ان کا نظام باہمی مشورے پر مبنی ہے۔ اس اصولی ہدایت کی وضاحت بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس طرح فرمائی تھی۔ حضرت ابو سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بیان ہے کہ میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا کہ اگر کوئی ایسا معاملہ پیش آئے جس کا ذکر نہ تو کہیں قرآن میں ہو اور نہ سنت میں، تو ایسی صورت میں کیا کیا جائے؟ آپ نے فرمایا کہ اس معاملے پر مسلمانوں کے نیک لوگ غور کر کے اس کا فیصلہ کریں گے۔ مشورہ ہمیشہ ایسے شخص کے کرنا چاہیے جسے متعلقہ معاملے میں پوری بصیرت اور تجربہ حاصل ہو۔ چنانچہ دینی معاملات میں ماہر اور صاحب نظر عالم دین سے مشورہ کرنا چاہیے اور کسی بیماری اور جسمانی صحت کے بارے میں کسی اچھے طبیب کا انتخاب ہی مفید ہوگا۔ غرض جس طرح کا معاملہ ہے اسی فن کے ماہرین اور تجربے کار کا انتخاب کیا جائے، کیونکہ تجربے کے بغیر صرف عقل کامیابی سے ہمکنار نہیں کر سکتی۔ گویا مشورہ لینے کے لیے عقل اور تجربہ دونوں کا بیک وقت موجود ہونا نہایت ضروری ہے۔ ایک دوسرے کے بغیر صحیح رہنمائی نہیں مل سکتی۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک موقع پر ارشاد فرمایا، عقل مندوں سے مشورہ کرو کامیابی ملے گی اور ان کی مخالفت نہ کرو ورنہ شرمندگی ہوگی۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس شخص سے مشورہ کیا جاتا ہے وہ امانت دار ہوتا ہے، اسے امانت داری کا پورا پورا حق ادا کرنا چاہیے۔ اسلام یہ تعلیم دیتا ہے کہ باہمی امور میں مشاورت سے کام لیا جائے، یہ اللہ تعالیٰ کا حکم بھی ہے اور سنت رسول بھی۔ لہٰذا ہر موقع پر مشورے اور مشاورت کا اہتمام ایک ضروری امر ہے۔ جاری۔
امیر کی شرعی حیثیت، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور مسلمانوں کے بنائے ہوئے امیر میں نمایاں فرق یہی ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بات تا قیامت چلے گی، وہ کبھی بھی منسوخ نہیں ہوگی، چاہے وہ بیت الخلاء والا حکم ہی کیوں نہ ہو۔ جس طرح بیت الخلاء میں بائیں پیر سے جانے کا حکم، اب یہ عمل قیامت تک چلے گا، اور جو اسے نہ مانے تو وہ گنہگار ہوگا، اس لیے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا قول اور عمل اور فیصلہ شریعت ہوتا ہے۔ اس کے مقابلے میں امیر المومنین کا حکم اور فیصلہ صرف اس کی زندگی تک چلتا رہے گا۔ جس دن امیر مر گیا، اس دن اس کی امارت بھی ختم اور اس کے فیصلے بھی ختم۔ فتنے کی اصل جڑ، اوپر بیان کیے گئے مسئلے کو بار بار پڑھے، اس لیے کہ اگر یہ مذکورہ مسئلہ سمجھ میں آ گیا تو پھر فتنہ خبیصہ پاکستانی عالمی شورا سے بچنا اور دوسروں کو بچانا بہت آسان ہو جائے گا۔ حضرت جی ثالث، امیر ثالث حضرت جی مولانا انعام الحسن صاحب نور اللہ مرقدہ نے جن 10 آدمیوں کی شورا بنائی تھی، اس شورا نے 3 امیر اور فیصل طے کر دیے اور اپنا کام بجا لا کر رخصت ہو گئے۔ حضرت جی انعام الحسن صاحب نور اللہ مرقدہ کے انتقال کے ساتھ ہی ان کی امارت بھی گئی اور ان کی چاہت بھی۔ ہم اوپر پڑھ کر آ رہے ہیں، جس طرح رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت قیامت تک کے لیے ہے، اسی طرح آپ کی اتباع قیامت تک کی جاتی رہے گی۔ جس طرح امیروں کی امارت قیامت تک کے لیے باقی نہیں رہتی، اسی طرح امیروں کی اتباع بھی صرف ان کی زندگی ہی تک واجب رہتی ہے۔ فائدہ، ہاں اگر کوئی احمق امیر ثالث حضرت جی مولانا انعام الحسن صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی ذات کو اور ان کی امارت کو تا قیامت امیر مانتا ہو، جس طرح حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کو مسلمان تا قیامت مانتے ہیں، تو پھر کوئی آدمی اس احمق کی اصلاح کی ضرور فکر کرے، ورنہ اس کا ایمان بڑے خطرے میں ہے۔ امیر کی موت، امیر کی موت کے بعد اس کی اتباع واجب نہیں رہتی، امیر کی امارت اسی وقت ختم ہو جاتی ہے جب وہ امارتی ذمہ داریوں کی ادائیگی سے معذور ہو جاتا ہے۔ چنانچہ جب حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ابو لولو فیروز فارسی نے زہریلی تلوار سے زخمی کر دیا، تب حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے صاحبزادے عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا کہ ام المومنین حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس جاؤ اور ان کو میرا سلام کہو، ان سے یہ مت کہنا کہ امیر المومنین نے سلام کہا ہے، اس لیے کہ اب آج سے میں تم لوگوں کا امیر نہیں ہوں۔ پھر اماں عائشہ سے میرے لیے اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور ابو بکر کے قریب دفن ہونے کی اجازت مانگنا، رضی اللہ اجمعین۔ یہ حضرات حضرت عائشہ ہی کے کمرے میں دفن تھے۔ فائدہ، حضرت مولانا انعام الحسن صاحب نور اللہ مرقدہ نے اگلے امیر کی تعین کے لیے جو شورا بنائی تھی، اس شورا کو جواز اور قوت نفاذ عام مسلمانوں کے اتفاق سے حاصل ہونا تھا، ورنہ حضرت جی انعام الحسن صاحب کے فیصلے تو ان کی وفات کے ساتھ ہی اپنی صلاحیت نافذہ کھو چکے تھے۔ مذکورہ بالا عبارتوں کے ایک ایک لفظ کو غور سے پڑھے، گمراہ ہونے سے بچ جائیں گے انشاءاللہ۔ 3 فیصل والا عمل، 3 امیر اور 3 فیصل والا نظام ناگوار حالات کے پیش نظر عمل میں آیا۔ اس وقت لوگ ایک امیر پر متفق نہیں ہو سکے تھے، اس کی مثال بھی خلافت راشدہ میں موجود ہیں۔ حافظ ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ نے صراحت کی کہ حضرت عمر فاروق کے دفن کے بعد 3 دن تک شورائی نظام چلا، صرف 3 دن۔ اس کے بعد حضرت عثمان ابن عفان رضی اللہ تعالیٰ کی امارت پر امت کا اتفاق ہو گیا، لہذا وہ امیر بن گئے۔ جب وہ امیر بنے تب کسی نے اعتراض نہیں کیا کہ جب حضرت عمر رضی اللہ عنہ کی وفات کے بعد شورائی نظام قائم ہو گیا تھا، تو اب ایک امیر والا نظام قائم کرنے کی کیا ضرورت تھی۔ اس وقت کا ہر مسلمان نے یہ سمجھتا تھا کہ متعدد امیر کا نظام محض وقتی مجبوری کی وجہ سے تھا، جس طرح پانی ملتے ہی تیمم والی طہارت خود بخود ختم ہو جاتی ہے، جس طرح سفر مکمل ہوتے ہی 2 رکعت فرض ظہر پڑھنے کی رخصت خود بخود ختم ہو جاتی ہے، اسی طرح ایک امیر پر امت کا اتفاق ہوتے ہی متعدد امیری یا شورائی نظام خود بخود ختم ہو جاتا ہے۔ لہذا مجبوری اور اضطرار کی حالت میں متعدد فیصل اور امیر والا نظام ہرگز غلط نہیں تھا، اس لیے کہ یہ نظام خلافت راشدہ سے ثابت ہے، اور حضرت عثمان کی خلافت کے بعد اس متعدد امیری نظام کا خود بخود ختم ہو جانا بھی ثابت ہے۔
چنانچہ جب مولانا سعد صاحب قندھلوی دامت و برکاتہم کی امارت پر دعوت و تبلیغ سے جڑی ہوئی امت مسلمہ نے اتفاق کر لیا تو اب تین امیر اور تین فیصل والا شورائی نظام خود بخود باطل ہو گیا اور غیر اسلامی بن گیا، جیسا کہ تیمم کا حکم قرآن سے ثابت ہے، مگر پانی کی موجودگی میں تیمم کی طہارت غیر اسلامی ہی کہلائے گی، اور شہر میں رہتے ہوئے دو رکعت ظہر، عصر یا عشاء بھی غیر اسلامی نماز ہی کہلائے گی۔ جان بچانے کے لیے خون اور خنزیر کے کھانے کا جواز اگرچہ قرآن سے ثابت ہے، مگر جب اصل اسلامی حلال کھانا حاضر ہو تب حرام کو جائز ماننا غیر اسلامی کفری طریقہ ہی کہلائے گا۔ شبہ کا ازالہ۔ حضرت میاں جی محراب رحمۃ اللہ علیہ نے جس طرح تین ساتھیوں کی شورا بنائی تھی، یعنی مولانا اظہار صاحب، مولانا زہیر صاحب اور مولانا سعد صاحب، اس طرح کی چھ امیروں اور فیصل کی شورا حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بنائی تھی، جنہوں نے تین دن نظام مملکت سنبھالا اور پھر امیر کا تعین فرما دیا۔ اسی طرح چھ امیروں کی شورا کا نظام اگرچہ سنت خلفائے راشدین سے ثابت ہے، مگر ایک امیر پر جمہور کا اتفاق ہو جانے کے بعد تعدد امیر پر اصرار غیر اسلامی طریقہ ہی کہلائے گا۔ بالکل اسی طرح جس طرح حلال اور پاک صاف غذا موجود ہے، مگر اصرار کیا جا رہا ہو کہ بھائی حالت اضطرار میں آپ جان بچانے کے لیے حرام سور اور مردار گوشت نوش فرمایا کرتے تھے، حلال غذاؤں کو چھوڑیے اور وہی حرام سور اور مردار غذا تناول فرمائیے، لا حول ولا قوت الا باللہ۔ حضرت عمر فاروق کے زمانے میں تین دن میں مسلمانوں نے ایک امیر پر اتفاق کر لیا، لہٰذا یہ نظام مجبوری تین دن چلا۔ مولانا سعد قندھلوی کے زمانے میں نہ صحابہ جیسا جذبہ قربانی رہا، نہ مہاجرین اور انصار جیسا خود پر دوسروں کو ترجیح دینے کا شوق۔ چنانچہ دعوت و تبلیغ کے ساتھیوں کو ایک امیر پر جمع ہونے میں تقریباً 20 سال لگ گئے۔ البتہ اتنا ضرور ہے کہ تبلیغ والے مجبوری میں بھی خلافت راشدہ کی سنت مجبوری کو قبول بھی کیا اور اس پر دل جمعی کے ساتھ جمع بھی رہے، کوئی فتنہ برپا نہیں کیا، الحمدللہ۔ امیر کے انتخاب میں پرانوں کا متفق ہونا بھی ضروری نہیں، ہر پرانے کا امیر کو قبول کرنا ضروری نہیں۔ حضرت ابوبکر اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما کی خلافت کو ہم تمام مسلمان مانتے ہیں، اس وقت کے پرانے بزرگ حضرت سعد ابن عبادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اختلاف کی وجہ سے صدیق اکبر اور عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہما کو امیر بنانے میں اور امارت کی مقبولیت میں کوئی خاص فرق تو نہیں پڑا۔ مفتیان دارالعلوم لا علمی کی وجہ سے یا پھر شورائیت کی جانبداری کی وجہ سے اپنے بیانوں میں یہ رٹ لگاتے رہتے ہیں کہ مولانا ابراہیم دیولا صاحب اور مولانا احمد لاٹ صاحب کی عمریں لگ گئی تبلیغ میں وغیرہ وغیرہ، حالانکہ پرانے تو انصاری صحابی حضرت سعد ابن عبادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی تھے، جن کی اسلامی خدمات میں ہڈیاں گل گئی تھی، لیکن انہوں نے کبھی بھی حضرت ابوبکر اور حضرت عمر کی خلافت کو قبول نہیں کیا تھا۔ یہ مدینے کے سب سے بڑے قبیلے خزرج کے سردار تھے اور مدینے میں سب سے پہلے مسلمان بننے والے لوگوں میں سے تھے، اور اس بات سے کوئی انکار نہیں کر سکتا کہ اسلام کو تمام تر غلبہ اور نصرت انصار کی نصرت کے بعد ہی حاصل ہوئی، اور اسلام اور مسلمین سے تعلق ہی کی وجہ سے انصار مدینہ یہودیوں اور عام عربوں کے مبغوث اور معتوب بنے رہے تھے۔ اللہ تعالیٰ نے بھی انصار کی بہت تعریف فرمائی، انصار پہلے سے ہی اس جگہ یعنی مدینہ میں ایمان کے ساتھ مقیم تھے، جو کوئی ان کے پاس ہجرت کر کے آتا تو یہ لوگ اس سے محبت کرتے تھے، اور جو کچھ ان مہاجرین کو دیا جاتا یہ لوگ اپنے دل میں اس کی کوئی خواہش بھی محسوس نہیں کرتے، یہ مہاجرین کو اپنے اوپر ترجیح دیتے تھے اگرچہ ان پر تنگ دستی کی حالت گزر رہی ہو۔ ان انصاریوں کی فکر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی تھی، اپنی آخری بیماری میں آپ نے فرمایا تھا، جو آدمی بھی امت محمدیہ کی حکومت کا ذمہ دار بنے وہ عوام کو نفع اور نقصان پہنچانے کی صلاحیت حاصل کر لے تو وہ نیک انصاریوں کی نیکی قبول کرے اور خطاکار انصاریوں کی غلطی کو معاف کر دے، بخاری۔ بہرحال حضرت سعد ابن عبادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان اصحاب قربانی انصاریوں کے امیر اور سردار تھے۔ حضرت سعد ابن عبادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد امارت کا دعویٰ کیا، لیکن مہاجرین اور جمہور مسلمانوں نے نہ صرف ان کی امارت کے دعوے کو مسترد کر دیا بلکہ ان کی صلح کی پیشکش کو بھی ٹھکرا دیا۔
صلح کی پیشکش یہ تھی کہ ایک امیر انصار سے ہو ایک مہاجرین سے، جیسے آج کل مولانا سعد صاحب کو پیشکش کی جا رہی ہے کہ دو تین فیصل پاکستان سے ہو، کچھ بنگلہ دیش سے، کچھ ہند سے، لیکن اس تجویز کو اعلانیہ طور پر مسترد کیا گیا، ٹھکرایا گیا۔ فائدہ قربان جائے دعوتی کام کے، 15ویں صدی ہجری کے دعوتی کام والے مسلمانوں کے اندر قرن اول کے مسلمانوں کی ایمانی روح پھونک دی اور وہ فہم اور ادراک عطا فرمایا کہ انہوں نے بھی وقت کے سعد ابن عبادہ، یعنی ہماری مراد مولانا ابراہیم دیولہ صاحب کے مشورے اور ڈیمانڈ کو اس طرح مسترد اور ریجیکٹ کر دیا جس طرح قرن اول کے صحابہ یعنی مہاجرین اور انصار نے مسترد کر دیا تھا۔ یعنی فیصل بدلتے رہے، کچھ انڈیا سے، کچھ پاکستان سے، کچھ بنگلہ دیش سے۔ حضرت سعد ابن عبادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ڈیمانڈ بھی یہی تھی، منا امیر و منکم امیر، یعنی ایک امیر انصار میں سے اور ایک امیر مہاجرین میں سے۔ بقول علامہ اقبال، عجمی خم ہے تو کیا روح، تو حجازی ہے میری۔ فائدہ ہم نے جس قدر ہو سکا دلائل سے بات سمجھانے کی کوشش کی۔ اگر آدمی حسد، کینہ، کپٹ کا چشمہ اتار کر ایک مومنانہ نظر سے اس تحریر کا مطالعہ کرے گا تو امید ہے کہ اسے صحیح راستے تک رسائی ہو جائے گی۔ ہدایت اللہ کے ہاتھ میں ہے، اس کی بادشاہی ہے۔ اللہ تعالیٰ انسانیت کو ہدایت سے مالا مال فرمائے۔ آمین آمین آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔